بھارتی رپورٹ کے مطابق کراچی کے بلدیاتی اداروں میں تاحال پلی بارگیننگ زدہ افسران ملازمین تعینات، بلدیاتی منتخب سربراہان کو اپنے ایسے افسران کو فوری فارغ کرنے کی ہدایت۔ اس زمن میں ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ نے کراچی کے بلدیاتی اداروں کو سخت خط لکھ ڈالا۔ نومبر تک پلی بارگیننگ زدہ افسران و ملازمین کے حوالے سے بلدیاتی ادارے 13 رپورٹیں پیش کریں گے۔ میئر، میٹروپولیٹن کمشنر، بلدیہ عظمیٰ کراچی سمیت ضلع بلدیات کے چیئرمینس و میونسپل کمشنرز کو تنبیہی خط لکھ دیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ کونسل کراچی کے چیئرمین اور چیف آفیسر کو بھی تنبیہ کی گئی ہے۔ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ نے لکھا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ کے احکامات کے باوجود نیب سے پلی بارگیننگ زدہ ملازمین بلدیاتی اداروں میں کام کر رہے ہیں۔ پلی بارگیننگ زدہ افسران کو سندھ لوکل گورنمنٹ بورڈ میں رپورٹ کرنے کا کہا گیا ہے، اب وہ دستخط کرنے یا دفتری امور کا انجام دینے کے اہل نہیں۔ ایسے افسران جنہوں نے پوسٹنگ جاری رکھی ہوئی ہے، کسی پیپر پر دستخط کرنے کے مجاز نہیں۔ دستاویز پر دستخط کرنے پر ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے گی۔ میئر یا چیئرمین نے ایسے افسران یا ملازمین کی پشت پناہی کر رکھی ہے، ان کے خلاف بھی ایف آئی آر درج ہوگی۔ میئر، چیئرمین اور میونسپل افسران عدلیہ کے احکامات کی پاسداری کرتے ہوئے پلی بارگیننگ زدہ افسران کو فارغ کر دیں۔ اس زمن میں عمل درآمد کی رپورٹ خصوصی پیغام رسا کے ذریعے ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ کو 13 نومبر تک کی جائے گی۔ بکا نیوز کے ساتھ